الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا اسلامي الدين بھائیو عزیز طلبہ محترم اساتذہ کرام ملت کی ماں و بہنوں پچھلے جمعہ کے خطبے میں علم کی اہمیت اور اس کی فضیلت و برتری کے تعلق سے کچھ گفتگو کی گئی تھی اور آخری بات جہاں ختم ہوئی تھی وہ یہ تھی کہ ہماری کوئی بھی قولی عبادت اور کوئی بھی فعلی عبادت بغیر علم کے صحیح اور درست نہیں ہو سکتی کوئی بھی عبادت ہم انجام دینے جا رہے ہیں ہمیں اس کا علم ہونا چاہیے کہ وہ کون سی عبادت ہے کس قسم کی عبادت ہے اس کی ادائیگی کا طریقہ کیا ہے اس کے احکام کیا ہے کون سے وہ امور ہیں جن کی وجہ سے آپ کی وہ عبادت اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں رد ہو سکتی ہے ناقابل قبول ہو سکتی ہے اگر اس کے بغیر ہم کوئی بھی عبادت اللہ تعالیٰ کی انجام دیتے ہیں تو ایسی صورت میں ہماری وہ عبادت قابل قبول نہیں ہو اس لیے ہر مسلمان کو چاہیے کہ اس کے پاس خاص طور سے جنہیں ہم ارکان اسلام کا نام دیتے ہیں سب سے پہلا رکن شہادتین کہا جاتا ہے کہ اس بات کی گواہی ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی برحق معبود نہیں ہے بندے کو اس کا علم ہونا چاہیے وہ کون سے امور ہیں جن کی وجہ سے انسان شرک میں مبتلا ہو سکتا ہے کفر میں مبتلا ہو سکتا ہے دائرہ اسلام سے خارج بھی ہو سکتا ہے یہ بات ہر مسلمان کو معلوم ہونا چاہیے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم محمد اللہ کے رسول ہیں نبی ہیں پیغمبر ہیں آپ شریعت کے جو احکام لے کر آئے ہیں ہم تمام احکام کی تصدیق کرتے ہیں اس پر عمل کرنے کے لیے بھی تیار ہیں جس طریقے سے اللہ کی عبادت میں کوئی شریک نہیں ہے ایک مسلمان کو یہ علم ہونا چاہیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع آپ کی پیروی میں کوئی دوسرا شریک نہیں تاکہ وہ اندھی تقلید کرنے سے لوگوں کی بچ سکے اور یہ گمراہی کا طریقہ چھوڑ سکے کہ اس کے عالم نے
اس کے مولوی نے، اس کے امام نے جو کچھ کہہ دیا ہے، لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ سب صحیح ہے اور بس اللہ ملتا. دنیا کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کوئی ہستی، کوئی شخصیت ایسی نہیں ہے جس کی ساری باتیں قابل قبول ہوں. اور ایک مسلمان کو یہ بھی جاننا ضروری ہے کہ نماز ہی کس کے لیے ادا کرنے جا رہا ہے، کس کے آگے جھکنے جا رہا ہے، اس کے ارکان کیا ہے، فرائض کیا ہے، کن امور سے ہماری نماز باطل ہو سکتی ہے، اس کا اجر و ثواب ختم ہو سکتا ہے، یہ بھی ہم مسلمان کو معلوم ہونا چاہیے. اگر ہمیں علم نہیں ہے، ویسے ہی رکوع سجدہ کیے جا رہے ہیں تو اس عبادت کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اور روزے کے تعلق سے بھی ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ عبادت کس کا حق ہے، کس کی رضامندی کے لیے ہم انجام دے رہے ہیں، اور وہ کون سے امور ہیں جن کی وجہ سے آپ کا روزہ ٹوٹ سکتا ہے اور اس کا اجر و ثواب کم ہو سکتا ہے. اتنا علم حاصل کرنا ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے. صاحب مال ہیں، ہمیں معلوم ہونا چاہیے کب زکات فرض ہوتی ہے، واجب ہوتی ہے، اور یہ کن لوگوں کا حق ہے، کن کو یہ زکات دی جانی چاہیے، کون اس کے مستحق ہیں، کتنی زکات کس مال میں فرض اور واجب ہوتی ہے، اس کی شرح کیا ہے، نسبت کیا ہے، مقدار کیا ہے، یہ ہر مسلمان کو معلوم ہونا چاہیے، یا کم از کم جو مالدار طبقہ ہے اس کو ضرور معلوم ہونا چاہیے. یہ زکات کی احکام ہے. حج عظیم عبادت ہے، ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ یہ کس کی یادگار ہے، کس کے لیے عبادت انجام دی جاتی ہے، اور کب یہ عبادت انسان کے اوپر فرض اور واجب ہوتی ہے، اسلام کے اندر اس کی کیا اہمیت ہے، کیا حیثیت ہے. اتنا علم رکھنا ہر مسلمان کی یہ ذمہ داری ہے. اگر ہمیں علم نہیں ہے اور ویسے ہی عبادات کو انجام دے رہے ہیں تو پھر یہ عبادتیں ہمارے کام نہیں ہیں. آج کے سلسلے میں جو بات مجھے کہنی ہے علم کی اہمیت کے تعلق سے، اللہ رب العزت نے ہر مسلمان کو اور مسلمانوں کے سماج کے ہر فرد کو یہ حکم فرمایا ہے کہ بغیر علم کے زبان سے کوئی بات نہ نکالی جائے. علم کہتے ہیں کسی چیز کو اس کی حقیقت کے ساتھ جاننا. آپ جو بات کہہ رہے ہوں آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہ بات علم کی بنیاد پر کہہ رہے ہیں یا بس ویسے سن کے کہہ رہے ہیں، لوگ کہہ رہے تھے اور آپ نے بھی کہہ دیا، ایسا تو نہیں ہے. تحقیق کے ساتھ آپ زبان سے کوئی بات کہیں تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے کیا کہہ رہے ہیں. کوئی کاروائی کرنے جا رہے ہیں، کوئی کام کرنے جا رہے ہیں، اس کا بھی آپ کو علم ہونا چاہیے. بس سنی سنائی باتوں کو لے کر آپ عمل شروع کر دیں، شریعت کی نگاہ میں یہ چیز قابل گرفت ہے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ بات صحیح ہے یا غلط. اللہ رب العزت نے فرمایا وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ، جس چیز کا صحیح علم آپ کے پاس نہیں ہے اس کے پیچھے نہ ہو، اس پر عمل کرنے کی کوشش نہ کریں، اور اگر اس کے خلاف ورزی کرتے ہیں آپ بس لوگوں کی سنی سنائی باتوں پر عمل کرنے لگ جاتے ہیں. کسی نے آپ کے کان میں کہہ دیا کہ فلاں آپ کو گالی دے رہا تھا، آپ نے بلا تحقیق کے اس پر کاروائی شروع کر دی، الزام لگا دیا، تہمت تراشی شروع کر دی، اور اس کی عزت و آبرو کے پیچھے پڑ گئے. اب تو یہ تھا کہ آپ کم از کم تحقیق کرتے، آخر اس نے آپ کو گالی دی بھی ہے. اسلام نے قانون بنایا، قاعدہ انسانی سماج کو دیا ہے، ایک اخلاقی ادب گویا کہ ہمیں سکھایا ہے. وہ اخلاقی ادب کیا ہے کہ ہم بغیر سوچے سمجھے
سمجھے کوئی بات نہ کہے، جو بات کہے علم کی بنیاد پر ہونی چاہیے، جو کام کرے اس کی بیس اور بنیاد ہونی چاہیے، اور اگر ہم اس کی خلاف ورزی کرتے ہیں اس کی کیا سزا ہے؟ اللہ رب العزت نے آگے فرمایا ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئک کان عنہ مسؤولا، کہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ آپ کے کان، آپ کی نگاہیں، آپ کا دل، ان ساری چیزوں سے محفوظ ہوگی اللہ تعالیٰ کے. ہم نے سنا، تحقیق نہیں کی اور کاروائی شروع کر دی، اللہ کے یہاں پوچھا جائے کہ آپ نے کیوں یہ کاروائی کی جب آپ کو صحیح علم نہیں، آپ نے اپنی نگاہوں سے دیکھا تھا کہ فلاں انسان آپ کو گالیاں دے رہا تھا، یا صحیح ذریعے سے آپ کو یہ بات معلوم ہوئی تھی جس کی بنیاد پہ آپ نے اس کے خلاف کاروائی کی ہے؟ اللہ تعالیٰ کے یہاں بات تو سنی، اللہ تعالیٰ نے علم کے جو ذرائع ہم کو عطا فرمائے ان سے باز پرس ہوگی ان کا ہم نے صحیح استعمال کیا ہے یا غلط استعمال کیا ہے. ان صلاحیتوں کا غلط استعمال قطعا نہیں ہونا چاہیے. اگر قرآن کے بتائے ہوئے اصول کے مطابق لوگ عمل کرنے لگے تو ہمارے سماج میں بہت سی لڑائیاں، جھگڑے، دنگے، فساد، ان کا خاتمہ ہو سکتا ہے. بہت دفعہ لڑائی جھگڑے اس بنیاد پر ہوتے ہیں کہ ہم بغیر کسی تحقیق کے کوئی بات کہہ جاتے ہیں، کوئی کام کر جاتے ہیں، تحقیق نہیں کرتے ہیں کہ اس کی حقیقت کیا ہے، اور اس کی واضح مثالیں ہمارے سامنے موجود ہیں. ہمارے زمانے میں سماجی رابطوں کے جو نئے وسائل آئے ہیں، واٹس ایپ ہو، فیس بک ہو، انسٹاگرام ہو، ٹویٹر ہو، کتنی خبریں ایسی ہیں جو فیک ہوتی ہیں، جھوٹی ہوتی ہیں، اور کچھ لوگ ہیں جس کو اسی کام کے لیے رکھا گیا ہے، انہیں پیسے ملتے ہیں، تنخواہ ملتی ہے جھوٹی خبریں شائع کرنے کے لیے، لوگوں کے جذبات بھڑکانے کے لیے، لوگوں کو آپس میں لڑانے کے لیے انہیں اس بات کے پیسے ملتے ہیں جھوٹی خبر بنانے کے لیے. لہذا جو آپ کا دشمن ہے وہ ایک خبر بناتا ہے. کیا بناتا ہے؟ بناتا ہے کہ فلاں شہر میں فلاں طبقے کے لوگوں نے، فلاں مذہب کے ماننے والوں نے قرآن کی بے حرمتی کی ہے، اس کو جلایا ہے، اس کو پاؤں سے روندا ہے، اس کے ساتھ ایسا سلوک کیا ہے، لہذا وہ کسی دوسرے مذہب کے شخص کا نام لکھ کر پوسٹ کر دیتا ہے فیس بک پر، واٹس ایپ پر. پھر کیا ہوتا ہے؟ وہ خبر چلتی رہتی ہے. ہر شخص بغیر سوچے سمجھے بٹن دباتا رہتا ہے. یہ نہ یاد رکھیے، یہ ہماری انگلیاں قیامت کے دن اگر ہم نے ان کا غلط استعمال کیا ہے اور اس طرح کی جھوٹی خبریں عام کی ہیں، قیامت کے دن باسپرس ہوگی ان انگلیوں کو. اللہ تعالیٰ قوت ہوئے یہ اللہ کے ارشاد ہے یوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم بما کانوا یکسبون. اللہ تعالیٰ ہاتھوں کو قوت گویائی عطا فرمائے، ہاتھ کہیں گے کہ ہاں ہم نے یہ غلط کام کیا، ہماری انگلیاں کہیں گی کہ ہاں ہم نے غلط پوسٹ آگے بڑھائی تھی، اور ہمارے کانوں کو اللہ تعالیٰ قوت گویائی عطا فرمائے، نگاہوں کو قوت گویائی عطا فرمائے، اور ان سے پوچھے گا کہ بتاؤ کہ انہوں نے ان ساری چیزوں کا غلط استعمال کیا تھا کہ نہیں کیا تھا. اس لیے میری گزارش ہے خاص طور سے نوجوانوں سے، بغیر کسی تحقیق کے اس طرح کی کوئی خبر عام نہ کی جائے، اس کو آگے نہ بڑھایا جائے جب تک کہ آپ کو علم نہ ہو جائے کہ یہ صحیح ہے یا غلط ہے. اور اگر فرض کر لیجئے کہ وہ خبر صحیح بھی ہے، اس خبر کے اندر، اس پوسٹ کے اندر مسلمانوں کو ستایا جا رہا ہے، پریشان کیا جا رہا ہے،
کو یہ ہے کہ آپ اس کو آگے بڑھانے کا حق نہیں رکھتے. اگر پڑھائیں تو ذمہ دار لوگوں کے یہاں پڑھائے جو قانونی کاروائی کرنے کے مجاز ہیں, جو قانونی کاروائی کر سکتے ہیں. لیکن آپ لوگوں میں اس بات کو آگے فارورڈ کیا جائے اور اس کو مسلمانوں کے درمیان خوف اور دہشت پیدا کی جائے. یہ چند مٹھی دو لوگ ہیں جو نہ اپنے خیر کا ہے, جو نہ اپنی قوم کے خیر کا ہے, جو نہ اپنے مذہب کے خیر کا ہے, جو نہ اپنے وطن کے خیر کا ہے, جو نہ انسانیت کے خیر کا ہے. یہ چند مٹھی بھر لوگ ہیں جو اس طرح کے خوف و دہشت کی تو بیان کرتے رہتے ہیں. اور ہم لا علمی نے کہیے یا جان بوجھ کر کہیے ہم ایسے لوگوں کی مدد کرتے ہیں, اس خبر کو آگے بھیجتے رہتے ہیں تاکہ لوگوں کے درمیان دہشت اور خوف پیدا کر دیا جائے. یہ شیطان ہے, شیطان کے دوست ہیں. اللہ کا ارشاد ہے وَإِنَّمَا ذَٰلِكُمُ الشَّيْطَانُ يُخَوِّفُ أَوْلِيَاءَهُ. یہ شیطان ہے اس طرح کی جو دہشت عام کرتا ہے, اپنے دوستوں سے ڈرانا چاہتا ہے, خوف دلانا چاہتا ہے. فَلَا تَخَافُهُمْ وَخَافُونِ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ. لہذا ایسے لوگوں سے ڈرنا نہیں. مسلمان کسی سے نہیں ڈرتا ہے, ڈرتا ہے تو صرف اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے. اس لیے اس طرح کی چیزیں ہر قسم ناقص کو عام نہ کی جائے, سو سمجھ کے انگلی دبائی جائے. اور اگر ہم نے بغیر سوچے سمجھے یہ باتیں عام کی ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ کے حساب کتاب کے لیے تیار. یہ ان کا مقام ہے ہماری شریعت میں کہ بغیر کسی چیز کی حقیقت جانے ہوئے ہمیں اسے آگے نہیں بڑھانا ہے. نہ زبان سے کوئی بات کہنی ہے, نہ اپنے عمل سے اس کو کر کے دکھانا ہے. پہلے تحقیق ہونی چاہیے کہ بس صحیح ہے صحیح نہیں ہے. اور آئیے علم کا کیا مقام ہے. قرآن نے اتنا ہی نہیں کہ صرف پہلی پانچ آیتیں نازل کر کے علم کا مقام بلند کیا. میں نے ذکر کیا تھا کہ قرآن میں کتنے مقامات پر یہ لفظ اللہ تعالیٰ نے دہرائے, اس سے اس کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے. اور اللہ رب العزت نے پہلا انسان جسے ہم آدم علیہ السلام کا نام دیتے ہیں, جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو تسلیم کو پیدا فرمایا اور پیدا کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے سامنے اپنے اس عزم و ارادے کا اظہار فرمایا کہ وہ اس شخص کو زمین میں خلیفہ بنانا چاہتا ہے. فرشتوں کے سامنے یہ بات رکھی گئی, فرشتوں کو کچھ اعتراض یا انہوں نے اللہ تعالیٰ سے استفسار کیا اور اللہ رب العزت نے اس کے بعد فرشتوں کو حکم فرمایا کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو. لیا فرشتوں نے آدم علیہ السلام کو سجدہ کیا. اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو فرشتوں سے سجدہ کروایا. آخر اس کی وجہ کیا تھی, اس فضیلت کی, اس برتری کی کہ سارے فرشتے آدم علیہ السلام کو تسلیم کو سجدہ کرے. اس کی وجہ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی, اس کی وجہ یہ تھی کہ جو باتیں آدم علیہ السلام کو معلوم تھیں وہ فرشتوں کو معلوم نہیں تھی. علمی برتری آدم علیہ السلام کو حاصل ہوئی, اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم فرمایا کہ تم آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو. یہ علم وہ چیز ہے جو فرشتوں سے آدم کو سجدہ کروا سکتا ہے, دنیا کو جھکا سکتا ہے ان کے آگے. تو کیا آج ہم مسلمان اس کے مصداق نہیں ہیں کہ ہم دنیا میں ساری قوموں اور ملتوں کو پیچھے چھوڑتے ہوئے علمی میدان میں آگے بڑھیں, لوگ ہمارے آگے جھکے ہم دوسروں کے آگے نہ جھکے. اور اللہ رب العزت نے آدم علیہ السلام کو علمی برتری عطا کرنے کے ساتھ ساتھ یہ بھی پیغام دے دیا کہ زمین میں جو ذات جو ہستی خلافت کی مستحق ہوگی اس کے پاس
علم ہونا چاہیے. علم ضروری ہے زمین میں خلافت کے لیے، حکومت کرنے کے لیے. لیا تھا اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو علم عطا فرمایا تھا، ان کو خلافت عطا فرمائی تھی. اگر آج ہم بھی اس روح زمین پر حکومت، اقتدار، خلافت جہاں پانی چاہتے ہیں تو اس کے لیے علم لازمی چیز. جب تک ہمارے پاس یہ دولت علم کی نہیں ہوگی، ہم دنیا میں کسی طرح کی کوئی ترقی نہیں کر سکتے، دنیا کو اپنے آگے نہیں جھکا سکتے، دنیا سے اپنا لوہا نہیں بنوا سکتے. علم اس کے لیے لازمی شرط ہے. حکومت چاہتے ہیں، قیادت چاہتے ہیں تو علم میں آگے بڑھیے. کوئی بھی علم، علم دین ہو یا علم شریعت. اور آگے چلتے ہیں، ہمارے دین، ہماری شریعت کے اندر علم کا کیا مقام ہے؟ اللہ رب العزت نے ذکر فرمایا ہے، یسألونک ماذا أحل لکم قل أحل لکم الطیبات وما علمتم من الجوارح مکلبین تعلمونہن مما علمکم اللہ فکلوا مما امسکنا علیکم واذکروا واذکروا اسم اللہ علیہ واتقوا اللہ ان اللہ سریع الحساب. سورہ مائدہ کی آیت. اللہ کا ارشاد ہے، یسألونک ماذا أحل لکم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کیا گیا ہے، لوگ آپ سے پوچھتے ہیں کہ یہ کیا چیزیں حلال کی گئی، کون سی چیزیں ان کے لیے حلال ہیں. لہذا اللہ تعالی کی طرف سے حکم آتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آپ لوگوں کو بتلا دیجئے کیا چیزیں حلال، کیا چیزیں وہ کھائیں، کیا نہ کھائیں. کہا قل احل لکم الطیبات، اے نبی آپ کہہ دیجئے تمام پاکیزہ چیزیں حلال، پاکیزہ چیزیں حلال. اور کیا حلال ہیں؟ وما علمتم من الجوارح، ان جانوروں کا شکار حلال ہے جن کو تم نے سکھایا، جن کو تعلیم دیو، جن کی تربیت کی ہو، جن کو سدھایا ہو، جن کو ٹریننگ دی ہو، ان جانوروں کا شکار تمہارے لیے حلال ہے. اور اس کے بعد فرمایا مکلبینا تعلمونہن، اور ان جانوروں کو تم نے اس علم کے ذریعے سے تعلیم دی ہو جو علم، جو علم اللہ تعالی نے تم کو عطا فرمایا. اس کے بعد کہا فکلوا مما امسکنا علیکم، لہذا اگر تم نے جن شکاری جانوروں کو تربیت دی ہے، ٹریننگ دی ہے، سکھایا ہے، اگر وہ شکار کرتے ہیں تمہارے لیے تو کھاؤ. اور ایک شرط اور ہے، بشرطے کہ بسم اللہ کہہ کے تم نے شکاری کتے کو چھوڑا. ان تین شرائط کے ساتھ شکاری جانوروں کا شکار ہمارے لیے ہمارے شریعت نے حلال قرار دیا ہے. شکاری جانوروں میں سب سے پہلے جس جانور کا نام آتا ہے وہ جانور کون سا ہے؟ کتا ہے، چیتا ہے، باز ہے، شکرا ہے. یہ شکاری جانور اور پرندے ہیں جن کے شکار کو ہماری شریعت نے جائز قرار دیا ہے. لیکن ان کے شکار کے جائز ہونے کے لیے پہلی شرط کیا رکھی ہے؟ پہلی شرط تعلیم رکھی ہے. یہ جو کتا ہو وہ معلم ہو، سکھایا ہوا ہو، ٹرینڈ ہو، اس کو تعلیم دی گئی ہو شکار کرنے کی، کہ وہ اپنے مالک کے ہی لیے شکار کرے گا، کسی اور کے لیے نہیں. اور فرض کیجیے اگر آپ نے اس کتے کو چھوڑا اور دوسرا غیر تربیت یافتہ کتا اس کے ساتھ شامل ہو گیا، حدیث میں آتا ہے وہ شکار حرام. لہذا ہماری شریعت اس خصیص جانور کا شکار کتا، اس کے سلسلے میں ہم طلبا کو پڑھاتے ہیں، ابتدائی مرحلے میں طلبا پڑھتے ہیں کہ کتا کیا ہے. اگر کسی برتن میں منہ ڈال دے تو ہماری شریعت نے 7 دفعہ اس برتن کو دھونے کا حکم دیا ہے، اور 1 دفعہ مٹی سے دھونا لازمی قرار دیا ہے. یہ شریعت کا حکم ہے. علماء نے اس جانور کو نجس العین قرار دیا ہے، یہ سراپا نجاست ہے. اتنا خصیص جانور، اتنا گھٹیا جانور علم حاصل کرنے کے بعد
مسے جانور کا شکار ہماری شریعت حلال قرار دیتی ہے, تو آپ تصور کیجئے کہ علم کے ذریعے سے ایک کتے کا اتنا اونچا مقام ہو سکتا ہے. ہم تو کون ہیں؟ کہا یہ جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا, اور اگر کسی کو اعتراض ہو تو کم سے کم درجہ ہم یہ دے سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس انسان کو بہت ساری اپنی مخلوق پر برتری اور فوقیت عطا فرمائی, اور انسانوں میں بھی ہم کو اللہ رب العزت نے کیا بنایا ہے؟ مسلمان بنایا ہے, جن کو اللہ رب العزت نے اس مخلوق میں سب سے بہترین مخلوق قرار دی ہے. مسلمان ہیں تو کیا مسلمان علم کے ذریعے سے اپنا مقام, اپنی حیثیت, اپنا مرتبہ اونچا نہیں کر سکتے؟ کتے کا مقام اگر اونچا ہو سکتا ہے تو کیا انسان کا مقام اونچا نہیں ہوگا؟ اور مسلمان کا صحیح العقیدہ مسلمان کا مقام و مرتبہ علم کے ذریعے سے اونچا ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ آخر میں کہاں ہے؟ محسوس ہی ہوتا ہے ہم تو جانوروں سے بھی گئے گزرے, معلوم ہوتے ہم علم سیکھنے کے لیے تیار نہیں, علمی میدان میں آگے بڑھنے کے لیے تیار نہیں, یہ ہمارا المیہ ہے, یہ ہمارا مقام ہے. اور آئیے علم کی حیثیت کیا ہے, اہل علم کا کیا مقام ہے؟ قرآن میں بہت ساری آیات, بہت سارے ایسے مقامات جن پر اللہ رب العزت نے علم اور اہل علم کی تاریخ بیان فرمائی, ان میں سے ایک مقام یہ اللہ رب العزت کا ارشاد ہے, شہد اللہ انہ لا الہ الا اللہ والملائکہ وأولو العلم قائما بالقسط لا الہ الا اللہ العزیز الحکیم, سورہ آل عمران کی آیت. اللہ تعالی ذکر کرتا ہے شہد اللہ, اللہ تعالی نے سب سے پہلے اپنا تذکرہ فرمایا کہ اللہ رب العزت گواہ ہے. دوسرے نمبر پر فرشتوں کا ذکر فرمایا ہے کہ اللہ کے ساتھ ساتھ اس کے جو مقرر بندے فرشتے ہیں وہ بھی گواہی دیتے ہیں. تیسرے مقام پر ذکر فرمایا ہے اور جو علم والے ہیں وہ گواہی دیتے ہیں. انسانوں میں بہت سارے طبقات ہیں, عبادت گزار, زاہد, عابد, اور انسانوں میں بے شمار طبقات ہیں, لیکن اللہ رب العزت نے کسی بھی طبقے کا ذکر نہیں فرمایا. اگر انسانوں کے سارے طبقات میں سے جس طبقے کو فضیلت اور برتری عطا فرمائی ہے, خصوصیت کے ساتھ کسی کا ذکر کیا ہے تو وہ کون ہے؟ وہ اہل علم ہے جن کے پاس علم ہے. تین ہستیوں کا یہ تذکرہ کیا گیا, اللہ کی ذات, فرشتے اور اہل علم. یہ گواہ ہے آخر, کس چیز کے گواہ ہے؟ وہ گواہی آگے اللہ لا الہ الا اللہ, کہ اللہ کے علاوہ کوئی برحق معبود نہیں. علماء نے لکھا ہے کہ اس سے بڑی کوئی گواہی نہیں ہو سکتی. اللہ رب العزت کے ایک ہونے اور اس کی وحدانیت کا اقرار اللہ تعالیٰ کن کے واسطے سے ذکر کر رہا ہے؟ اپنے واسطے سے, فرشتوں کے واسطے سے, اور یہ اہل علم ہے جو اس بات کو سمجھتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی برحق معبود نہیں. ورنہ انسانوں کی اکثریت یہ سمجھتے ہی نہیں ہے کہ اللہ رب العزت کے علاوہ کوئی برحق معبود نہیں. اسی لیے انسان اللہ کی عبادت میں, اس کی صفات میں, اس کی ذات میں شرک کے مرتکب ہوتے ہیں. یہ مقام دیا ہے اللہ رب العزت نے کہ توحید کی سب سے بڑی شہادت کے لیے جن کو گواہ بنائے ہیں وہ کوئی اور نہیں ہے, وہ اہل علم حضرات ہیں. یہ مقام ہے ہمارے دین, ہماری شریعت کے اندر. اور آئیے علم کا کیا مقام ہے, اللہ رب العزت کا خوف, اس کی خشیت دل میں کیسے پیدا ہوتی ہے؟ اللہ رب العزت کا خوف, اس کی خشیت, جب انسان اللہ تعالی کی نشانیوں کے بارے میں سوچتا ہے, غور و فکر کرتا ہے, اللہ نے اس کائنات میں بے شمار مخلوق پیدا فرمائی, سوچتا ہے اس مخلوق کے سلسلے
زمین پر بھی بے شمار مخلوق ہے، اور ہمارے دائیں بائیں سامنے آگے پیچھے، اور اگر آسمان کی طرف نگاہ اٹھاتے ہیں اس آسمان میں بھی جو نظام اور جو سسٹم اللہ تعالیٰ نے قائم کیا ہوا ہے، یہ ساری چیزیں انسان کو اس بات کی دعوت دیتی ہیں کہ اللہ کے وجود کو تسلیم کرے اور اس ہستی اس ذات کا خوف اور اس کی خشیت ہمارے اور آپ کے دلوں میں موجود ہونا چاہیے۔ لیکن کتنے لوگ ہیں جو کائنات کی ان نشانیوں میں اور اللہ تعالیٰ کی اس مخلوق میں غور و فکر کرتے ہیں؟ کتنے لوگ، کون لوگ ہیں، کون غور کرتا ہے، کون فکر کرتا ہے؟ یہ رات اور دن اپنے اپنے ٹائم پر روزانہ آتے ہیں اور جاتے ہیں، کتنے لوگ غور فکر کرتے ہیں؟ یہ اللہ رب العزت کا قدرت کا نظام ہے۔ لہذا ان چیزوں میں غور و فکر کر کے جن لوگوں کے دل میں خوف و خشیت ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ نے کسی اور طبقے کا ذکر نہیں کیا۔ اللہ نے فرمایا انما یخشى اللہ من عباده العلماء۔ صحیح معنی میں جو لوگ، جو بندے اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہیں وہ کون ہیں؟ اللہ کے، اللہ کا خوف اور اس کی خشیت جن کے دلوں میں ہے وہ کون بندے ہیں؟ کہا کہ اس کے وہی بندے، اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہیں۔ جو کون ہیں؟ جو عالم، جن کو اللہ رب العزت نے علم سے نوازا ہے، جن کے پاس علم موجود ہے، اللہ تعالیٰ نے ایسے بندوں کا تذکرہ فرمایا۔ اور قرآن کریم کی اور بھی آیات، اور بھی مقامات ہیں، شاید ذکر کرنے کے لیے اس وقت موقع نہیں یا وقت نہیں، لیکن یہ ایک بات اور یاد دلا دوں، ہمارے اس مسجد میں آنے والے کسی نے یاد دہانی کرائی تھی کہ چونکہ آنے والے جو ایام ہیں، آج ذوالقعدہ کی 29 تاریخ ہے، اگر چاند نظر آ جاتا ہے تو ذوالحجہ کی کل پہلی تاریخ ہوگی، اور اگر آج نہیں نظر آتا ہے تو پرسوں نظر آتا ہے، تو اس کے بعد ذوالحجہ کی پہلی تاریخ ہوگی۔ اللہ کے رسول نے ایام کے بارے میں جو ایام آنے والے وہ تین تھی، افضل ایام الدنیا، دنیا میں ان سے زیادہ افضل ایام نہیں پائے جاتے ہیں۔ یہ جو ایام آنے والے ہیں، ایک نبی کی یادگار، ایک نبی کی سنت کو زندہ کرنے کے لیے ہم ایام کا انتظار کرتے ہیں۔ وہ نبی، وہ پیغمبر کون ہے؟ ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم ہے۔ ان کے اسے کے ذکر کی ضرورت تھی، لیکن میں آئندہ ہو سکتا ہے اس نام سے گفتگو کروں، لیکن آج یہ یاد دلا دوں، علم کے تعلق سے ابراہیم علیہ السلام کو تسلیم، جن کا اس وقت اختیار کرنے کا اللہ تعالیٰ نے ہم کو حکم فرمایا۔ ابراہیم علیہ السلام اولو العزم نبیوں اور رسولوں میں سے، اللہ تعالیٰ نے دین اور شریعت کا علم ان کو عطا فرمایا، مختلف احکام کے ذریعے سے ان کی آزمائش کی، ان کا امتحان لیا، وہ کامیاب ہوئے، ہر آزمائش میں وہ کامیاب ہوئے، ساری زندگی آزمائشوں کی زندگی تھی۔ اللہ رب العزت نے اس کا جو ہے انہیں انعام عطا فرمایا کہ دین اور شریعت کا علم انہوں نے اس کے احکام پر عمل کر کے دکھایا، آزمائشوں میں کھڑے اترے، اس کا انعام اللہ کی طرف سے کیا ملتا ہے؟ اللہ کا ارشاد ہے انی جاعلک فی الارض انی جاعلک للناس اماما، اللہ نے فرمایا کہ میں آپ کو لوگوں کا امام بنانے والا ہوں۔ یہ ہے علم کا مقام، ابراہیم علیہ السلام کو جو اللہ تعالیٰ نے امامت عطا فرمائی وہ علم کے بعد عطا فرمائی تھی۔ یہ ہے، اگر ہم دینی امامت چاہتے ہیں اس کے لیے بھی علم ضروری ہے، دنیا صلات و تسلیم نے جو علم ان کو اللہ نے عطا فرمایا تھا، کیا کہا؟ ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا اپنے والد محترم سے کہ اللہ رب العزت کی طرف سے میرے پاس جو علم آیا ہے، یا ابتی قد جاءنی من العلم ما لم یاتک، جو علم میرے پاس آیا ہے وہ تمہارے پاس نہیں، میرے پاس علم آیا ہے، میں ایک معبود کی عبادت کرتا ہوں،
لیکن تمہارے پاس یہ علم نہیں ہے اس لیے تم شرک کرتے ہو، بت تراشتے ہو، لہذا میری بات مان لو، میری بات علم ہے، علم کی بنیاد پر یہ بات میں کہہ رہا ہوں۔ اپنے والد سے کہا تھا، لیکن اس کے بعد کہا فَتَّبِعْنِي أَهْدِكَ صِرَاطًا مُّسْتَقِيمًا، اگر میری بات مان لیں گے تو میں سیدھے راستے کی طرف تمہاری رہنمائی کروں گا۔ یہ علم تھا ایک مشرک اور باپ کے ساتھ اس لب و لہجے میں، محبت کے لب و لہجے میں ابراہیم نے خطاب کیا۔ لیکن آپ جانتے ہیں علم اور جہالت میں جب ٹکراؤ ہوتا ہے تو اس کا کیا نتیجہ ہوتا ہے؟ جہالت علم کا جواب کس طرح سے دیتی ہے؟ جواب آیا والد کی طرف سے لئن لم تنتہی لأرجمنک واہجرنی ملیا، ابراہیم سن لو کان کھول کر، اگر تم اپنی اس دعوت اور اس پیغام سے باز نہیں آئے تو میں پتھر مار مار کے تم کو ہلاک کروں گا۔ خیریت عافیت چاہتے ہو تو مجھے چھوڑ کر اور کہیں چلے جاؤ، یہ جہالت ہے۔ اور ابراہیم علیہ السلام نے جس لب و لہجے جس اسلوب میں بات کہی تھی وہ علم تھا۔ یہ ابراہیم علیہ السلام کو جو امامت عطا کی گئی وہ علم کی بنیاد پر، اور ہر نبی جو دنیا میں آتا ہے وہ علم لے کر آتا ہے، اسے نبوت رسالت کی رسیدی دیا جاتا ہے۔ اس لیے ہمیں اور آپ کو ضرورت ہے ہم انبیاء کی اس تلقین پر عمل کرتے ہوئے اپنے نبی کے لیے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے خصوصی حکم آیا اس پر عمل کرتے ہوئے دنیا میں چاہے شرعی علم ہو یا وہ مفید اور کارآمد علم ہو جو مسلمانوں کے لیے کام آ سکتا ہے، ہر علم کو حاصل کرنے کی کوشش کرے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح سمجھ عطا فرمائے، اور جو صحیح باتیں ہم نے سنی ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہماری پسماندگی اور جہالت کو اور نادانی کو اللہ تعالیٰ دور